رواں سال حج 2024 کا اہم ترین فرض خطبہ حج شیخ ماہر بن حمد المیقولی دیں گے۔ ماہر بن حمد المیقولی حرمین شریفین میں امامت کے فرائض سر انجام دیتے ہیں۔ مسجد الحرام کے امام اور قاری شیخ ماہر 1967 میں مدینہ منورہ میں پیدا ہوئے۔ شیخ ماہر بن حمد المیقولی نے ماسٹر اور پی ایچ ڈی کی ڈگری ام القرہ یونیورسٹی سے حاصل کی۔ روزہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں نماز کا وقت 10 منٹ مقرر کیا گیا ہے۔ اس چینل پر آپ کو ٹریولنگ سے متعلق اپڈیٹ کیا جاتا ہے اور سعودی عرب کے تمام ہوٹلوں کی معلومات مہیا کی جاتی ہے کہ آپ کے عمرہ اور حج کے سفر کو آسان بنایا جائے۔ لہٰذا ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا اور ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیں۔